औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो मैं बात करी थी कि इंसान जब भी कुरान पढ़ने लगता है तो शैतान ज़रूर आता है, वो आपको वर्गलाता है। तो अल्लाह ताला ने आप लोगों को ये इतना अच्छा मौका दिया है। एक आयत दो आयतों में से कभी आपका दिल करे तो आप कोई ना कोई हिफ्स कर सकते हैं। मैं आपको अपनी मिसाल बता रही थी कि मैंने पहली आयत दूसरी आयत हिफ्स कर लिए आप लोगों के साथ पढ़ पढ़ के, ये एक डेढ़ हफ्ते में, 2 हफ्ते में। तो आप लोग सोचा करें कि ये कुरान मेरे साथ कब्र में जाना है और इसका साथ मैंने नहीं छोड़ना। अगर मैं कुरान छोड़ दूंगी तो मैं इसी तरह ही है जैसे मैं खाना खुराक छोड़ दूं अपनी। ये हमारी खुराक से भी ज्यादा हमें अजीज होनी चाहिए। तो अल्लाह ताला ने हमें कुरान बाइसे रहमत दी है। इंशाल्लाह ताला आज हमारी छठी आयत है। 5 आयत हमने पढ़ी थी। सूरत अल निसा ये वो आयत हैं जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन मसूद से कहा कि आप पढ़ें इसको। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाने लगे कि आप पे तो कुरान उतरा है, आप मुझे कह रहे हैं कि आप पढ़ें, मतलब कि इतनी बड़ी सआदत आप मुझे दे रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि कोई और पढ़ता है तो मुझे अच्छा लगता है। तो जब आप पढ़ेंगे, आप अच्छा पढ़ना चाहेंगे, आप घर में ऊंची आवाज में तिलावत करेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह आपके घरों में भी बरकत, आपके इस खानदानों में बरकत, आपके बच्चों में बरकत, हर चीज में बरकत होगी। ये कुरान की आवाज घर में गूंजनी चाहिए, आनी चाहिए। और दूसरी बात, फितनों का दौर है, हर तरफ फितने हैं। अल्लाह ताला ने हम्म, वो आजमाइशें लोगों के ऊपर डाली हुई हैं। अगर आप सुकून में हैं, बहुत बड़ी बात है कि अल्लाह ताला ने अगर आपको सुकून में रखा है, जहां पे भी आप हैं, जहां रह रहे हैं। तो ये आसपास अपने देखें ना क्या क्या कुछ हो रहा है। और अल्लाह ने अगर सुकून दिया है तो वो किस वजह से दिया है कि आप कुरान कुरान खोल लें, कुरान के साथ ताल्लुक रख लें। आइए शुरू करते हैं सूरत अल निसा आया नंबर 6 से। मेरा मेरा गुमान है कि इंशाल्लाह ताला आप अपना कुरान सिस्टर शुमाइला और सिस्टर, दो टीचर्स हैं आपके पास, और सिस्टर जैनब, दो लोग हैं आपके पास। जैनब तो पूरी प्योर उसकी टीचर है, तजवीद की। सुभान अल्लाह। और सिस्टर शुमाइला माशाल्लाह आपकी तजवीद और आपका कुरान दोनों ठीक कर सकती हैं। सिस्टर शुमाइला का नंबर आपको इंशाल्लाह ताला मैं अब शेयर कर दूंगी ग्रुप में, और आप उनसे रब्ता करें। और जैसे ही वो करेंगे आप उनसे टाइम लें कि मुझे मेरा सबक इस वक्त सुन लें। आपको खुद फायदा होगा उनसे, बहुत ज़्यादा। बहुत अच्छी स्टूडेंट रही हैं वो मेरी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आइए शुरू करते हैं। वब तलु। अच्छा, अब यतीमों, यहाँ पे सबसे पहले तो इन आयात में दो कमज़ोर मखलूकात अल्लाह ताला की, जो अल्लाह ताला ने दो ऐसी मखलूकात अपनी बनाई हैं, पैदा की हैं, उनके बारे में जिक्र आ रहा है। एक तो कमज़ोर मखलूकात, और वो है यतीम, और एक है औरतें। दोनों के बारे में अल्लाह ताला यहाँ पे जिक्र कर रहे हैं। और अब कहते हैं वब तलुल यतामा। और ये उन लोगों के बारे में खास तौर पर आ रहा है जो लोग अपने माल और यतीमों के माल इकट्ठे एक जगह रखते हैं, उनके पास चॉइस कोई नहीं है। अब उन औरतों की बात हो रही खास तौर पे। वब्तलू और आजमाओ, इब्तला युब्तिलु। इब्तला, ये बा हमजा बा ता, या बा ता लाम बतल, इसका रूट वर्ड है। आजमाइश में डालना, इब्तला इब्जरा आजमाइश होती है। और आजमाते रहो, वाओ अलिफ आखिर में आ गया, ज्यादा लोगों के बारे में। और आजमाते रहो अल यतामा, यतीमों को, हत्ता यहाँ तक के इज़ा जब बलगू वो पहुंच जाए, बलगू पहुंच जाए, अन निकाह निकाह
نکاح کی عمر کو، یہ ان عورتوں کے بارے میں اب بات آ رہی ہے، عورت ہو، بچے ہوں، بچیاں، اور پھر یتیم۔ فَإِن، پھر اگر، آنستم، پاؤ تم، منہم، ان میں سے، رشدن، آنستم، تم پاؤ، منہم، ان میں سے، رشدن، رشد ہوتا ہے سمجھ بوجھ، راشیم دال، فدفعو، تو دے دو ان کو، علیہم، انہیں، اموالہم، ان کے مال۔ اگر ان کو تم دیکھو کہ وہ بالغ ہو گئے ہیں تو ان کے مال ان کے حوالے کر دو، پہلی تو یہ بات ہے۔ کب، کون سی ایج پر؟ بلوغت کی ایج پر۔ بلوغت کی ایج کس کی ہوتی ہے؟ بچے کی عمر کی، اس کی آواز چینج ہونے لگ جاتی ہے، اور عورت جو ہے وہ اس کو پیریڈز آ جاتے ہیں۔ فرمایا ولا، اور نہ، تاکلوہا، تم کھاؤ انہیں، اسرافن، اسراف کرتے ہوئے، سین رافے، صرفہ، صرفہ کرنا، سین رافے، صرف سے، کلو، کلو تو پتہ ہی ہے اب آپ کو، کاف لام باؤ، کلا، کاف لام حمزہ، کاف لام باؤ، دونوں واؤ اور حمزہ جو ہے حروف علت ہے۔ تو نہ تم کھاؤ، اسرافن، سین رافے، صرف، سین رے فا، ٹھیک ہے، و بیدارن، اور جلدی کرتے ہوئے، اور جلدی کرتے ہوئے کہ جلدی جلدی ختم ہو جائے مال، ہم کھا کے ختم کر دیں۔ تو ایسے حالت، ایسی جگہ پہ ایسے مت کھاؤ مال کو کہ تم اس طرح سے کھاؤ کہ تم فٹافٹ مال کھا کے اور ہضم کر جاؤ، یہ کام مت کرو۔ بہت ہی زبردست طریقے سے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے، تم گارڈین ہو ان یتیموں کے، یتیم بچیوں کے یا یتیموں کے، اب تم ایسے نہ کرو کہ تم ان کو کھا لو مال کو، اور تم ان کو، یعنی کہ یا تو بدل دو، یا پہلے کہا تھا بدل دو، یا پھر کھا لو ان کو، یعنی کہ ان کا ہی ہڑپ کر جاؤ، ان کے، یک برو، کہ وہ بڑے ہو جائیں، ان کے بڑے ہونے سے پہلے ہی مال ختم کرو، کاف بارہ، کبر، کبر ہوتا ہے بڑا، ٹھیک ہے، ومن، اور جو کوئی، کانا ہو، غنین، غنی، جس کے پاس بہت مال ہے، اس کے امیر آدمی ہو، غنی، غائن نون یا، غنی، فل یستعفف، پس چاہیے، اب یہ بڑا ورڈ آ گیا، جتنا زیادہ بڑا ورڈ آتا ہے اتنا ہی زیادہ اس کے اندر گہرائی پائی جاتی ہے۔ فا، پھر، لام، چاہیے، غور سے، قرآن ہمیشہ غور سے اور پورے فوکس کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، اگر آپ کا دھیان ادھر ادھر ہوگا تو آپ اس کو یاد نہیں کر سکیں۔ پس، فا، پس، لام، چاہیے، یا، وہ، سین، سین سے ہے جلدی، سین کا مطلب ہوتا ہے جلدی کرنا کسی چیز میں، تعفف، پس چاہیے کہ وہ بچے، تعفف، کیا کریں؟ چاہیے کہ وہ بچے، کس سے بچے؟ آئین، فا، فا، اف، اف درگزر، اف کرنا، بچنا، تو چاہیے کہ وہ بچے، اس چیز سے بچ جائے، ومن، اور جو کوئی، کانا ہو، فقیرن، فقیر، فا کافرا، فقر سے، فا کافرا، محتاج، فل یاکل، تو پس چاہیے کہ وہ کھائے، فا، لام، چاہیے، یا، وہ، فا، پس، لام، چاہیے، یا، وہ، کہ وہ کھائے، کل، کل کہ وہ کھائے، بالمعروف، بھلے طریقے سے، پھر کوئی جائز طریقے سے کھانا پینا کرے اپنا، اگر وہ لینا ہی چاہتا ہے اس میں سے، اگر محتاج ہے، غنی ہے، تو پھر بچے، اس کے پیمال میں سے مت کچھ لے، اگر امیر آدمی ہے، اگر فقیر ہے تو پھر اس کو اگر کھاتا ہے تو وہ بھلے طریقے سے کھائے، اچھے طریقے سے اس کو جائز، جائز مال کے طریقے سے کھائے، پھر اس کو ناجائز طریقہ استعمال نہ کرے۔ کیسی اللہ تعالیٰ کی انسٹرکشنز ہے۔ فَإِذَا، پھر جب، دفع تم، دے دو تم، دفع دال فے عین،
दफा, दे दो तुम, अलैहिम उन्हें, अम्बालहुम उनके माल, फअशहिदू तो गवाह बना लो, अलैहिम उन पर, उनके माल उनको दे दो तो फिर उनको शहद, शीत हा दाल, शहद होता है, शहादत भी यहीं से निकला है, शहादत हम देते हैं किसी चीज की, अलैहिम उन पर, वकफा और काफी है, बिल्लाही अल्लाह ताला, हसीबा खूब हिसाब लेने वाला। अल्लाह ताला हमें काफी, काफी काफ या काफा या, और हिसाब हा सीन बा, खूब हिसाब लेने वाला। अल्लाह ताला उस बंदे का खुद हिसाब फिर ले लेगा, हम हमें कहने की जरूरत नहीं है। बहुत खूबसूरत आयत, बहुत तरीके से अल्लाह ताला समझा रहे हैं हमें, और हमें ये हदायत दी जा रही है कि हम कितना माल खाने की हमें इजाजत है, कौन सा माल हम जो है वो खा सकते हैं, कौन सा नहीं खा सकते, और किसको इजाजत होगी। तो यहां पर कहा गया, मैं सीधा तर्जमा पढ़ती हूँ, और यतीमों को आजमाते रहो यहां तक कि वो निकाह की उम्र को पहुंच जाएं। अगर इनमें से, अब यहां पर अगर वो पहुंच जाएं, फिर अगर इनमें से समझ बूझ तुम पाओ कि इनके अंदर समझ बूझ आ गई, तो इनके माल इनके हवाले कर दो। तुम इन मालों को इसराफ और जल्दी करते हुए मत खाओ, और इससे डरो, डरो इससे कि वो बड़े हो जाएंगे, और जो कोई मालदार हो, अमीर हो, तो उसे यतीमों के माल से बचना चाहिए, और जो माली तौर पर तो मोहताज हो, तो चाहिए कि वो मारूफ तरीके से खाए। फिर जब तुम इनके माल इनके सुपुर्द कर दो, तो इन पर गवाह ठहराओ, और हिसाब लेने के लिए अल्लाह काफी है। यतीमों का इम्तिहान लो, यहाँ पे कहा गया। पहले थोड़ा माल देकर इन्हें किसी काम से लगाओ, ताकि अंदाजा हो कि मनी मैनेजमेंट आती है कि नहीं है, समझदार हो गए हैं कि नहीं, यहाँ तक कि वो निकाह को पहुंच जाए। बालिग समझदार होने के बाद इनके माल इनके हवाले कर दो। बलूगत की इलामात मैंने आपको बताई कि मर्द के लिए भी एहतलाम, औरत के लिए हैज, मगर शर्त रुश्त की है। यहाँ पे शर्त क्या बताई गई? रुश्त। नोट्स देने का भी तरीका आना चाहिए। आप लिख सकते हैं, एतला मर्द, एतलाम, औरत, हैज और रुश्त, आपके नोट्स पूरे होते हैं सिर्फ एक एक लफ्ज से। जब आप नोट्स बनाएं, मोटे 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 लफ्ज से आप अपने माइंड मैप्स की तरह बना सकते हैं। रुश्त किसको कहते हैं? रुश्त मेच्योरिटी को कहते हैं, उम्र, मेच्योरिटी की उम्र को, जब इंसान की अक्ली सलाहियतें बेजार हो जाती हैं, जब वो अपने नफा नुकसान को समझ सकता है। रुश्त ना होने की सूरत में माल हवाले नहीं किया जाएगा। सूरत अल इनाम में भी अल्लाह ताला फरमाते हैं, और यतीमों के माल के करीब भी मत जाओ, मगर इस तरह से जो सबसे पहले सबसे अच्छा हो, यहां तक कि वो अपनी पुख्तगी को ना पहुंच जाए। अगर रुश्त नहीं आई तो माल का वारिस जो है उसको भी नहीं दिया जाएगा। अगर रुश्त का वारिस यतीम समझा जाएगा। इब्ने अब्बास इसके बारे में कहते हैं कि सवाल किया गया कि यतीमी कब खत्म होती है। उन्होंने जवाब दिया, मेरी उम्र की कसम, बाज लोग ऐसे होते हैं कि इनकी दाढ़ी निकल आती है, लेकिन वो अपने लेने और देने में कमजोर होते हैं। फिर जब वो बासलीका लोगों की तरह अपना फायदा हासिल करने के काबिल हो जाएं, तो इनकी मुद्दत यतीमी खत्म होगी। उम्र, अपनी उम्र की कसम खा के कहा, बात में ताकीद पैदा करने के लिए, और ये अरबी जबान का असलूब है। और एक और रवायत में, जैसे इब्न अब्बास ने फरमाया, यतीम से यतीमी का नाम इसके बालिग होने तक और समझ के आसार नमूदार होने तक खत्म नहीं होता। तो इसराफ, इसराफ क्या है? जायज हद को फलांग कर वहां तक चले जाना जो जायज नहीं है, जायज को की लिमिट क्रॉस कर देना।
ٹھیک ہے، یہاں پر ایک لفظ آیا وبدارن، جلدی کرتے ہوئے۔ بدارن سے مطلب ہے کسی چیز کی طرف جلدی کرنا، تیز رفتاری سے جانا جیسے۔ پھر ایک اور یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ یتیموں کے بڑے ہونے سے پہلے جلدی جلدی مال ختم نہ کرنے کا حکم بھی یہاں پہ آیا ہے۔ آئیں یکبرو، کہ وہ بڑے ہو جائیں اور تم پہلے ہی ان کے سے بڑے ہونے سے پہلے کھا لو۔ یہاں پہ اسراف ناحق مال بھی ہوتا ہے، ناحق کھانا۔ جیسے اللہ کے مال میں جائز جائز کھانا کیا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے، آپ نے کوئی چیز کسی چیز میں خرچ کی، آپ اس پہ لے سکتے ہیں، لیکن ناجائز یہ ہے کہ آپ نے حق سے زیادہ ہی لینا شروع کر دیا، حد سے تجاوز کرنے کا حکم۔ تو یتیم کے مال کو احتیاط سے استعمال کرنا ہوگا جب تک وہ اپنے پیروں پر نہ کھڑا ہو جائے۔ وارث اس کے مال سے اجرت لے سکتا ہے، ویسے تو اگر امیر ہے تو پرہیز کرے، فقیر محتاج یا ضرورت مند ہے تو پھر اس کی دیکھ بھال کے لیے کچھ لے سکتا ہے، لیکن وہ بھی جائز۔ یہ کوئی مقدار مقرر نہیں کی گئی، کیونکہ ایک معاشرے کا، ایک سوسائٹی کا اپنا ایک سسٹم ہوتا ہے۔ کچھ لوگ بہت امیر ہوتے ہیں، کچھ بہت غریب ہوتے ہیں، تو اس کی مطابق کسی کا اٹھنا بیٹھنا یتیم کی بھی اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے نا۔ کسی امیر بچے کا یتیم ہے بچہ، شروع سے اس کو اچھی عادت ہے، اچھے کپڑے پہننے کی عادت ہے، اچھے طریقے سے رہنے کی عادت ہے، تو یتیم کی مال کی سرپرستی بہت ذمہ داری ہے، بہت اہم۔ ابو ذر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ذر بے شک میں تمہیں ضعیف اور ناتواں خیال کرتا ہوں، اور بے شک میں تمہارے لیے وہی پسند کرتا ہوں جو اپنے لیے پسند کرتا ہوں۔ تم دو آدمیوں پر بھی حاکم نہ بننا، نہ یتیم کے مال کے ولی بننا، یعنی کہ یہ ذمہ داری بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ تو یتیم کے مال میں فضول خرچی نمبر 1 نہیں کرنی چاہیے۔ نمبر 2، یہاں سے اس آیت سے پتہ چلتا ہے جلد بازی نہ کی جائے، اور نمبر 3، نہ اس کے مال میں سے کما کر اپنا مال بڑھا لیا جائے کہ اس کی چلو زمین ہے، اس کو میں کرائے پہ دے دیتا ہوں اور اس سے اپنا مال بڑھاتا ہوں۔ ہاں، اگر بچے کا مال بڑھانا ہے، اسی بچے کے لیے کہ کچھ آپ نے ایسی انویسٹمنٹ کر دی ہے کہ یہ اس پیسے کا تو کچھ رہے گا نہیں، جیسے پاکستان کی منی جو ہے وہ کم ہی ہوتی چلی جاتی ہے۔ اب آپ نے کہیں ایسی انویسٹمنٹ کر دی اس کی، تو کہا کہ یہ اس کو ہمیشہ ساری زندگی کرایہ آتا رہے گا، یا پھر میں اس کو اسے کاروبار میں ڈالتا ہوں جہاں نقصان نہیں ہوگا، اس کو انشاءاللہ تعالیٰ کچھ نہ کچھ نفع ہی پہنچتا رہے گا، تو یہ پھر خیر خواہی ہے، تاکہ کل سرپرست پر کوئی الزام نہ آئے۔ یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ مالی معاملات پر گواہی، اور یہاں کہا گیا نا فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ، تو گواہ بنا لو ان پر۔ تو قرآن ہی کہتا ہے اور اپنے مردوں میں سے 2 گواہوں کو گواہ بنا لو، اگر 2 گواہ نہ ہوں تو 1 مرد اور 2 عورتوں ان لوگوں میں جنہیں تم گواہ میں سے پسند کر سکتے ہو۔ تو اللہ کافی ہے حساب لینے والا، کیونکہ وہ حسیب ہے، حسیب باللہ وکفا باللہ حسیبہ، یہ بہت ڈرانے والی چیز ہے۔ حساب کتاب کرنے والا کون ہے؟ اللہ۔ کافی ہونے والا کون ہے؟ اللہ۔ حفاظت کرنے والا کون ہے؟ اللہ۔ بدلہ لینے والا کون ہے؟ اللہ۔ اور شمار کرنے والا کون ہے؟ یہ سب کچھ کون گنتی کر رہا ہے؟ کون دیکھ رہا ہے؟ کون دیکھ رہا ہے کب خرچ کر رہے اور کب خرچ نہیں کر رہے؟ ایک جگہ حدیث قدسی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے بندو، یہ تمہارے اعمال میں جنہیں میں شمار کر رہا ہوں، پھر میں تمہیں ان کا پورا پورا بدلہ دوں گا، پھر جو بہتر بدلہ لائے گا وہ اللہ کا شکر ادا کرے، اور جو بہتر بدلہ نہ پائے وہ اپنے نفس ہی کو ملامت کرے۔ اللہ اکبر۔ بات یہ ہے کہ اللہ والوں کو اللہ دیکھ رہا ہے، جب وہ یتیموں کے مال کی حفاظت کرتے ہیں تو اللہ دیکھ رہا ہے، اس وقت بھی وہ دیکھ رہا ہے کہ جب وہ استعمال کر رہے ہیں، اور اس وقت بھی وہ دیکھ رہا ہے کہ جب وہ مال کیا ان کے حوالے کرتے ہوئے اپنے آپ سے ذمہ داری دوسرے کو دے رہے ہیں، تاکہ انسان خود کو اللہ کے سامنے
پائے کہ وہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ آپ سوچیں کہ ایک آیت آپ کو میں پڑھا رہی ہوں، اس وقت آپ کو بھی اللہ دیکھ رہا ہے اور مجھ کو بھی دیکھ رہا ہے۔ آپ کی کتنی توجہ ہے، آپ قرآن سے کتنے جڑے ہوئے ہیں۔ سب کام چھوڑ کے صرف یہ چند منٹ ہوتے ہیں، چند منٹ کے لیے ہم اللہ تعالیٰ کے حضور بیٹھے ہیں۔ تو سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس لیے میں ہمیشہ چاہتی ہوں آپ 1 ٹائپ کریں، کچھ 2 ٹائپ کریں، مجھے پتا چلے آپ وہاں ہیں، آپ موجود ہیں کلاس میں۔ سبحان اللہ۔ اس طرح پڑھانے والا اور سننے والا دونوں جو ہوتے ہیں وہ الرٹ ہو جاتے ہیں، فوراً پتا چلتا ہے کہ ہاں کوئی سن رہا ہے۔ اب آیت نمبر 7 کرتے ہیں، 2 آیتیں تو کریں انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں للرجال، اور مردوں کے لیے نصیبن ایک حصہ ہے، مما اس میں سے، ترکا، ترکا ہوتا ہے نا، ترکا چھوڑ جائیں، الوالدین والدین۔ آپ لوگوں کو اس میں سے کوئی بھی سوال ہو آپ مجھے دوبارہ وائس میسج کر کے کر سکتے ہیں، کچھ پوچھ سکتے ہیں۔ مجھے نہیں پتا تو میں، کیونکہ آپ کو پتا ہے میں ڈائریکٹ استاذہ کے ساتھ ہوتی ہوں، میں ان سے ڈائریکٹ پوچھ سکتی ہوں، ٹھیک ہے؟ سر ادریس سے بھی پوچھ سکتی ہوں، اور میں اکثر اپنے سوال جواب مجھے جو آتے ہیں میں اپنی عقل سے استعمال نہیں کرتی، میں نہیں سمجھتی کہ میں اس قابل ہوں کہ میں خود سے کوئی سوال کا جواب دے سکوں۔ آپ کے معاملات میں، آپ کی چیز میں کوئی بھی کبھی بھی کوئی پریشانی آئے، کوئی بھی بات کوئی پوچھنی ہو، کوئی میٹر کلیئر نہیں ہے، آپ کسی اور کا بھی مسئلہ ہے اور آپ کسی کو بھی کچھ سمجھانا چاہتے ہیں، آپ مجھے سوال کر سکتے ہیں۔ میں نے تو خود نہیں جواب دینے، میں نے تو، میرے پاس تو ماشاءاللہ دوسری ٹیم ہے، ماشاءاللہ علماء ہیں اللہ کے حکم سے، جن کے ساتھ میں بیٹھتی اٹھتی ہوں، جنہوں نے مجھے سکھایا۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے اور ہم سیکھتے سکھاتے رہیں۔ آپ کے پاس بھی اللہ تعالیٰ نے اسی طرح 2 اور ٹیچرز ہیں ماشاءاللہ، سسٹر شمائلہ اور سسٹر زینب۔ آپ کو نہیں معلوم، کوئی بھی بغیر کسی فیس کے نہیں پڑھاتا، اور یہ ہم اللہ کی خاطر کیوں پڑھاتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ بات ڈالی ہے کہ یہ ہمارا فرض ہے، یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم یہ دین کا کام کروائیں، یہ دین کا کام پڑھیں اور پڑھائیں۔ لیکن اگر کوئی نہیں پڑھے گا تو پھر وہ اللہ تعالیٰ کے جواب دے ہے۔ یہ سب ساری بات بتائی جا رہی ہے کہ ہم سب اللہ کے آگے، ہمارے معاملات ہمارے اللہ کے سامنے ہیں۔ کوئی آتا ہے کلاس میں 100 بسم اللہ، نہیں آتا ہے ایبسنٹ ہے، میں نے کبھی نہیں پوچھا کیوں ایبسنٹ ہوئے ہو، اللہ کہ وہ خود مجھے بتائے، جیسے سلمہ مجھ سے خود بتا رہی ہیں کہ میں اس لیے میری کلاس مس ہوئی، پھر میرے دل میں کتنا اس کا درجہ بڑھ جاتا ہے کہ یہ اس قرآن کو کون کس طرح لے رہا ہے، سیریس لے رہے ہیں کہ نہیں لے رہے۔ جو سیریس لے رہے ہیں وہ اپنا کام ہر طرح سے مکمل کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ اب مردوں کا حصہ بتا رہے ہیں کہ مردوں کا بھی ایک حصہ ہے، اس میں سے جو ترکے میں سے چھوڑ کے جائیں، اب وراثت آ رہی ہے۔ والوالدینی، الوالدینی والدین میں سے، جزاک اللہ خیر عمرانہ، والاقربون، اور قرابت داروں سے۔ اب ان کے روٹ ورڈز، رجال، را، جیم، لام، رجل، نون، صاد، با، نسب، نسب کہتے ہیں نا وراثت کو، نون، صاد، با، نسب، ترک، تا، را، کاف، ترکا، ترکا بھی اس سے آتا ہے لفظ، والدین، واو، لام، دال، ولد، والدین، کاف، را، با، قرب، قرب سے قرابت کے رشتے، قرابت دار، کاف، را، با، ول اقربون، جمع ہے قرابت دار، اقربون، واو نون جمع کی، جمع کا صیغہ ہے، ولن نسائی، اور ولن نسائی، اور عورتوں کے لیے، امراتن اس کا واحد ہے، للنساء، نساء کا واحد امراتن ہوتا ہے، کیونکہ نساء زیادہ عورتوں کے بارے میں آتا ہے۔ اب یہاں پر جیسی رشتہ داری ہوگی ویسا حصہ ہوگا، یہ یاد رکھیں، اس کے ساتھ نوٹس میں لکھیں۔ نصیبن ایک حصہ ہے، مما اس میں سے، تارا کا جو چھوڑ جائیں، الوالدانی والدان، والاقربون، ریپٹیشن ہے، کوئی پرابلم نہیں ہوگی یاد کرنے میں آیت۔ مما اس میں سے جو قلہ، قلیل ہو، قلہ دیکھیں وہ کلہ تھا یا قلہ ہے، قاف سے، یہ 2 نقطوں والا کاف ہے، جو قلیل ہو، جو تھوڑا ہو، قلیل، منہم اس میں سے، قاف لام، لام اس کا روٹ ورڈ ہے،
औ कसुर या कसीरो, काफ सारा, कसुर कसरत से, नसीबम हिस्सा है, मफरूदा फा रा दौद, फर्ज से फा रा दौद, मफरूद फर्ज किया गया। माशाल्लाह कुव्वत इल्ला बिल्लाह। आइए इसकी तफसीर कर लेते हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं रिश्तेदारी किस वजह से होगी। रिश्तेदारी नसब की वजह से होगी, नून स्वाद बीन, लेकिन उर्दू में नून से बीन, नून सीन बीन बे लिखा जाता है। ठीक है, रिश्तेदारी नसब से होती है। उर्दू में नून सीन बे लिखा जाता है। अरबिक ने नून स्वाद बा नसब हिस्सा होता है। जौजियत की वजह से, मियाँ बीवी की वजह से, औलाद की वजह से, और गुलाम आजाद करने की वजह से, इन सब की वजह से रिश्तेदारी होती है। क्लियर। नंबर वन नसब की वजह से, नंबर टू जौजियत की वजह से, नंबर थ्री औलाद की वजह से, नंबर फोर गुलाम की वजह से, गुलाम आजाद करने की वजह से। अरबों में औरतों का हक दबा दिया जाता था, देते नहीं थे। तो अरबों में यतीमों के अलावा औरतों का हक खा लेते थे, यतीमों का भी खा लेते थे, और इनकी मिरास में शामिल नहीं किया जाता था। तो औरत को खुद, या तो खुद उनको विरसा बना लिया जाता था। बाप की वफात होती तो सवाए अपनी माँ के, अपनी सौतेली माओ को बेटे बांट कर मलकियत ले लेते कि हम, ये हमारी मलकियत है। खैर, यहाँ पे मर्दों के लिए भी हिस्सा, औरतों के लिए भी हिस्सा, दोनों के लिए हिस्सा कहा गया कि मर्दों के लिए भी हिस्सा है, औरतों के लिए वाल है जो वालदैन और अकरबून छोड़ जाएं, और औरतों के लिए भी, ख्वाह थोड़ा हो या ज्यादा, मुकर्रर शुदा है। कल्ला मिन हुआ कसर, नसीबुन मफरूदा, फर्ज किया गया, ख्वाह एक डॉलर है, या एक रुपया है, या 1,000 रुपया, सबकी तकसीम होगी। सिर्फ मौत के बाद, मतलब कि जो भी पैसे बचे हैं उसका नाम, उसको तरका कहते हैं, और ये अल्लाह के हुक्म से तकसीम होगा। अकरबून ज्यादा करीबी रिश्तेदार को कहा जाता है। इनके अलावा दूर के रिश्तेदार महरूम होंगे, दूर के रिश्तेदारों को नहीं दिया जाता। छोटे लड़के भी विरासत से महरूम होते हैं, जो जो इन जैसे यतीम बच्चों के को भी उनका हक दिलाया जाएगा, लेकिन वो कैसे होगा कि बड़े जो हैं वो उनके गार्डियन बन जाएंगे। यहाँ छोटे यतीम बच्चों की भी हक दिलवाया जा रहा है। छोटे यतीम बच्चों का भी हक बड़े रख लेंगे, सबका हक है, लेकिन रिश्तेदारी जो है उसको पास रखने की जरूरत है। रिश्तेदारी किस पर होगी? रिश्तेदारी करीबी रिश्तेदारों में से। इसमें कोई बात समझने वाली जो है वो यही है कि जितना माल होता है इंसान के पास, सुभान अल्लाह, जो भी माल अल्लाह ताला ने हमें छोड़ के जाना है, जो मैयत है, मैयत का जितना माल है वो जब छोड़ के जाता है, क्योंकि यतीमों के माल के बारे में ज़रूरी हद इंस्ट्रक्शंस देने के बाद फिर बताया कि जब तक तुम्हारे पास, तुम इसकी किसी तुम इसकी माल की जैसे हिफाजत करते हो, लेकिन तुम्हारा हिस्सा अमानतदारी है। तुम अमानत के साथ हर चीज को देखो कि तुम्हारे पास क्या चीज अमानत पड़ी है, क्योंकि जुल्म बहुत ज्यादा था। तो इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि मर्दों की तरह औरतों और बच्चे बच्चियों और अपने वालदैन और रिश्तेदारों के माल में हिस्सेदार सारे होंगे, इन्हें महरूम नहीं किया जाएगा। ताकि ये अलग बात है कि लड़की का हिस्सा लड़के के हिस्से से आधा है, औरत का हिस्सा हाथ आधा है, जैसे कि 3 आयत में पहले आ गया। ये औरत पर जुल्म नहीं है कि वो हाफ है, क्योंकि वो अपनी कहाँ से लेती है? हक महर भी लेती है, और फिर वो माँ बाप से भी लेती है, हक महर भी उसको उसको दिया जाएगा। और यहाँ पे ऊपर जो आयत गुजरी हैं उसमें यही बात की गई थी कि उनका हक दो। हक महर औरत का फर्ज है, उसने उसको देना चाहिए।
اور یہ وراثت کا عدل اور انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے یہ وراثت کا اصول آتا ہے. عورت کو اسلام نے کمانے کی ذمہ داری سے فارغ کر رکھا ہے، مرد کو اس کا کفیل بنایا. عورت کے پاس مہر کی صورت میں مال آتا ہے جو ایک مرد ہی اسے دے سکتا ہے. اس لحاظ سے عورت کے مقابلے میں مرد پر کئی گنا زیادہ مالی ذمہ داریاں ہیں. اس لیے اگر عورت کا حصہ آدھے کی بجائے مرد کے برابر ہوتا تو یہ مرد پر ظلم ہو جاتا. لیکن اللہ تعالیٰ نے کسی پر بھی ظلم نہیں کیا، بلکہ وہ عدل پہ ہی ہے، اور وہ حکیم بھی ہے، حکمت والا بھی. تو یہ آج کی آیات تھی. انشاءاللہ تعالیٰ 6 اور 7 ہم نے کی ہے. میری آپ سے گزارش ہے آپ اپنی ان آیات پر غور کریں، ان کا ترجمہ سنائیں. 7 آیات ہیں، سسٹر شمائلہ کو 7 آیات سنا دیں ترجمے کے ساتھ. اللہ آپ کا بھلا کرے. یہ آپ کے ہمیشہ آپ کے لیے بہت پیاری ایک کیا کہوں آپ کے لیے، دنیا کے لیے بھی ایک بہت بڑا پیارا علم ہے جو اس وقت آپ حاصل کر رہے ہیں، اور آخرت میں تو یہ آپ کے ساتھ ہوگا ہی انشاءاللہ تعالی. بارک اللہ فی، جزاک اللہ خیر. کوئی سوال ہو تو ضرور مجھ سے کریں. میں آپ کے ساتھ سسٹر شمائلہ کا نمبر آج شیئر کرتی ہوں، آپ ان کو ضرور میسج کر کے اپنا سبق سنائیں. جی جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فی. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اور جس کو چاہیں آپ اس گروپ میں انٹر کر سکتے ہیں. صرف 40 منٹس کے لیے قرآن سننا ہے. کوئی بچی بھی ہے، چھوٹی بچی بھی، وہ بھی سن سکتی ہے. قرآن سب کے لیے. 3 سال کا بچہ جو ہوتا ہے اس کا بھی مائنڈ اللہ تعالیٰ نے 30 ایئرس کے انسان کی طرح اس کے اندر ایبزارپشن رکھی ہوتی ہے. اور حیران کن بات ہے کہ وہ ہر چیز ایبزارو کرتا ہے. کبھی بھی بچے کو بھی بچہ نہ سمجھیں. آپ سوچ نہیں سکتے کہ کس طرح سے بچے بھی ہر چیز لے رہے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس دین کے ساتھ جڑنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ فی، جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں تھوڑی لیٹ ہو گئی. جی وعلیکم انشاءاللہ السلام ورحمۃ اللہ آپ کو نا وبرکاتہ. ریکارڈنگ مل جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. جو لیٹ ہو گیا ریکارڈنگ ضرور سن لیا کریں. کوئی بات مس ہو گئی ہو، کوئی نوٹس مس ہو گئے ہوں تو ضرور ریکارڈنگ سن لیں. جزاک اللہ، انشاءاللہ. بارک اللہ فی.